تو میں دعوت خطاب دے رہی ہوں ذاکر اہل بیت جناب غلام قمر صاحب. جی ٹھیک ہو. دعائے باظہور حجت خدا. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائہ فی ہذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنہ ارضک و تمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. ادرکنی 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 آوسنی آوسنی فی سبیل اللہ. دعا ہے بارہویں مولا دی بارگاہ دے وچ صدات و اعظام دا اور سائیں منظور حسین صاحب دا اے پرخلوص ترڈا بچھایا امام زمانہ اپنی بارگاہ چ قبول منظور فرما. اس ترڈے دے وچ جس نے بھی جس طریقے دے نال کوئی محنت اور کاوش کیتی ہے مالک اس دی محنت اور کاوش قبول منظور فرما. اس امام بارگاہ نو تا قیامت شاد آباد فرما. اس محلے نگری دے جتنے بھی صدا تو مومنین مومنات دنیا تو چلے گئے نے مالک ترڈے دا صدقہ انہیں دے درجات بلند فرما. جتنے بھی سید و سردار اس ترڈے دے وارث نے اس امام بارگاہ دی تعمیر کیتی جس جس نے بھی اس امام بارگاہ دی تعمیر دے وچ کسے طریقے دے نال حصہ پایا مالک اپنی بارگاہ چ قبول منظور فرما. رب زدنی علما رب زدنی علما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری یک زبان کل امام نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت آل محمد دشمن تلانت آل محمد دشمن تلانت بواز بلند صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین صلوات سیدنا الصلاۃ والسلام والا حسین
الغریب مقتول بیرد کربلا غیرو کفن کوئی نہیں ملیا الذی کالا وقت ودائے ہی من الخیام یا زینب غیر اج دی نسل مک گئی ہائے وَيَوْمَ كَلْسُمْ يَا سَكِنَاتُ عَلَيْكُمْ نَاوْ مِنِي سَلَامَ سَلْوَى أَمَّا بَعْدُ فَقَدْ قَالَ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ وَسَلَّمْ یا علی انتا قسیم النار والجنت نعرہ حیدری بہت مہربانی تھوڑا جا آواز تے ایکو دیو توجہ ہو گئی عقیدت دا وضو ہو گیا کوئی ذاکری دعویٰ نہیں عزاداراں آزادار دا پتران خوش نصیبی اے وے کہ بین دے برا دے ترس دے نال اونا دی وکالت کرن دا موقع ملے عقیدے والا بندہ علی و ولی اللہ اپنی روح دی غذا سمجھنا کوئی بندیاں دی ضرورت نہیں ضرورت صرف اس چیز دی ہے کہ جڑے وارث آئے بیٹھے نے انہاں دی نظر دے وچ نظر منظور ہو جائے بولیو تھوڑا جی بہت مہربانی میرا وطن ہے میرا گھر ہے توجہ ہے بیک گراؤنڈ ویکھیے تو کچھ بھی نہیں تے جے بہن برا دا ترس ویکھیے توجہ ہے تے جڑا پھر نیت نال آ جائے رنگ دا کالا ہوئے نسل دا حبشی ہوئے میاں جی اذان نہ دے تے دن چڑھ گئے آہا بہت مہربانی ملک صاحب مالک تواڈی زندگی دراز کرے توجہ ہے آؤ ٹائم تھوڑا ہے واجب الاحترام تشریف رکھدے نے اس قرآن دی تلاوت کر لیے جڑا قرآن تحت و سرا تو لے کے عرش اولا تائیں پوری سکلین دا مشکل کش آئے جڑے سکلین نو سمجھ دیو کیا بات جڑے سکلین نو سمجھ دیو توجہ ہے خالق نے کائنات دے وچ دو قرآن نازل کیتے بھائی افضل جی ایک قرآن کتاب دی شکل دے وچ وہ بول نہیں سکتا شریعت آن دیئے جس ویلے او دی تلاوت کیتی جائے حضرت انسان تیرے تو واجب خاموش ہو کے احترام کر مگر ایک خالق نے او قرآن نازل کیتا ہے جڑا جسم بھی رکھتا ہے زبان بھی رکھتا ہے جس ویلے او دی تلاوت کیتی جائے پھر شریعت آن دی حضرت انسان تیرے تے خاموش رہنا واجب نہیں کیوں تیرے تے بولن واجب تلاوت بولن والے قرآن دی بہت مہربانی بہت مہربانی توجہ ہے مسجد نبوی پہلی آیت میاں جی ملک صاحب دعا واسطے ممبر گوائے مولا دے نظر منظور مدا خان پیچھے تشریف رکھتے ہیں یہ خیمہ حسین ہے امام بارگاہ بھی ہے مگر آج خیمہ حسین ہے توجہ ہے یہ خیمہ حسین ہے ایک کریم ابن کریم دا دربار ہے اس سخی ابن سخی دا دربار ہے توجہ ہے پہلی آیت مسجد نبوی نبیان دے سردار تشریف فرما کس سے بندے ملک صاحب گوٹھ دے وچو سرگوشی کی تھی سلیمان نبی دا تخت ہوا وچ پرواز کردہ
बोलियो पहली आयत की तलावत कर दी शुरू। तवज्जो है जी, सिर्फ दुआवां वास्ते, दुआवां वास्ते। मजलस हुसैन बनाने का ना नहीं, मजलस हुसैन पैगाम का ना है। एक बंदे तक पहुँच गया उसकी और मेरी नजात वास्ते काफ़ी। तवज्जो है, सरगोशी की सुलेमान नबी दा मियाँ जी तख्त हवा में परवाज करता, उसकी गल मुक्की नहीं, मस्जिद के दरवाजे तक यमनी आ गया। बोलियो यमनी आ गया, जिदे हाथ के मियाँ जी एक कलीन, यमनी कलीन, नबिया के सरदार की बारगाह कलीन पेश की। जिस वेले कलीन आ गई, सरकार आने ने सलेमान, वो सुलेमान नबी ए सलेमान, तवज्जो है सलेमान, जमीन ते कलीन बिछाओ। कलीन बिछ गई, तवज्जो है। वो नबी नबी नहीं होंदा जेड़ा दिलां दे राजा तो वाकफ ना होवे। वो सरगोशी की आवाज दे विच तख्त उड़द आया, कलीन भी आ गई। सुलेमान सलेमान इसनू बिछा दियो, कलीन बिछ गई कुल्ले ईमान सेंटर विच। तवज्जो है जी, मैं बड़ी जल्दी है वड़ैचाली सईद आफताब बादशाह को जाके डिप्टी पढ़नी है, तो दुआ मंगो इस मिंबर से शरीफ बंदियां भी हक मिलना शुरू हो जाए। तवज्जो है, पाँच या छे बंदे मेरे तो पहले पढ़ गए। तवज्जो है जी, मगर ये मिंबर आले ना कपड़े वेखते ने, ना गड्डियां वेखते ने, अली जन वली उल्ला की कसम ये नीयत वेखते। तवज्जो है जे, इतने नीयत काम आवनी है बाबा जी। कलीन दे उत्ते कुल्ले ईमान बह गए। नबिया के सरदार फरमाते ने, सलेमान तू साहबे ईमान है, वह कुल्ले ईमान है, बह जाओ। सलेमान भी बह गए। तवज्जो है जी, नात के कुरान की पहली आयत तलावत कर रहे हैं जी। हूँ कोई बंदा सोड़ा पवे तो दे अपने मकद्दर ने, मैं अपने टाइम के अपनी ड्यूटी मुकम्मल पढ़ के जानी। तवज्जो है, सरकार भी बह गए, सलेमान भी बह गए, और नबिया के सरदार फरमाते हैं, या अली तुम आम नहीं, लाहमों का लाहमी। बोलो जेडे अली आले बैठे हो, तवज्जो है, लाहमों का लाहमी है। अली तेरा गोश्त मेरा गोश्त है, दमों का दमी, तेरा खून मेरा खून है, जिस्मों का जिस्मी, तेरा जिस्म मेरा जिस्म है, ऐनों का ऐनी, तेरिया अखा मेरिया अखा ने, हुजनों का हुजनी, तेरी समात मेरी समात है, रूहों का रूह ही, तेरी रूह और मेरी रूह एक जैसी है, तेरा खून मेरा खून एक जैसा है, तेरा जिस्म मेरा जिस्म एक जैसा है, तेरा नूर और मेरा नूर एक जैसा है, तेरी आँखें और मेरी आँखें एक जैसी हैं, तेरी समात और मेरी समात एक जैसी है, जिस्मों का जिस्मी, तेरा जिस्म और मेरा जिस्म एक जैसा है, क्यों? मैं तुझ जैसा हूं, तू मुझ जैसा है। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, खैरात मिल गई। तवज्जो है, किताब दमा तू साकबा, गैतल मराम, दो किताबा, दमा तू साकबा और गैतल मराम। तवज्जो, एक एक लफ्ज़ दा जामन भाई अफजल जी। ए अली, मैं तुझ जैसा हूँ, तू मुझ जैसा है। मलक साहब तहत सरात लै के अरशे उलाताई, बड़े बड़े बंदे आए जिन्हें आख्या नबी हम जैसा है, नबी हम जैसा है, नऊज़ बिल्ला नबी हम जैसा है, मगर तहत सरात से लेकर अरशे उलाताई, जिसके लिए नबी बोले वो मुझ जैसा है, वो अली इब्ने अबी तालिब है। बहुत मेहरबानी, अधी मंजिल मुकम्मल। तवज्जो है, अली बह जाओ। ये कलीन फ़ज़ा में सफ़र करेगी, हवा में सफ़र करेगी। हवा का सफ़र है, ज़मीन का नहीं। कुछ अपने सफ़र के साथी भी ले लो। बोलो जिन्हों का तरीक नाल वास्ता, हूँ मैं इशारा करके बाबा जी गुजर जाने, अपने सफ़र के कुछ साथी भी ले लो। अब अली मुर्तज़ा ने मस्जिद नबवी में नबी के मरीदों के चेहरों पर नज़र डाली। तवज्जो है, जानसारों के चेहरे पे नज़र डाली। अब एक बुज़ुर्ग का चेहरा नज़र आया, इशारा कर रहा हो, जो समझ गए हैं आफरीन। एक बुज़ुर्ग की तरफ इशारा किया, वो बुज़ुर्ग चले कलीन के पहले किनारे पे बैठ गए। नबियों के सरदार फरमाते हैं, नहीं या अली, किसी और को भी ले लो। अब फिर अली ने दीद मारी,
اب دوسرے بزرگ نظر آئے، توجہ ہے، بولنا ذرا، دوسرے بزرگ بھی بیٹھ گئی۔ سرکار نے کہا نہیں، کچھ اور بھی لے لو۔ اب علی مرتضیٰ نے پھر دید ماری، تیسرے بزرگ کو بھی آواز دی، اب تیسرے ہی وہاں بیٹھ گئے۔ اب ایک کنارا رہ گیا، سنٹر میں کل ایمان، سات صاحب ایمان، پہلے کنارے پہ بھی بزرگ، دوسرے کنارے پہ بھی بزرگ، تیسرے کنارے پہ بھی بزرگ، اب ایک کنارا بچ گیا۔ سرکار فرماتے ہیں علی ایک اور لے لو۔ علی نے ایک اور بندے کو اشارہ کیا، وہ بھی آگے۔ جب چارے کنارے پر ہو گئے، سنٹر میں کل ایمان ہے، سات صاحب ایمان ہے، علی مرتضیٰ نے کچھ لفظ پڑھے، کلین نے اڑنا شروع کیا، پورے مدینے کا چکر کاٹا۔ پورے مدینہ کا چکر کاٹنے کے بعد اب کلین کر رہی ہے فضا کا سفر، فضا کا سفر کر رہی ہے، ہوا کا سفر کر رہی ہے۔ نیچے پہاڑ ہے، دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں، نیچے صحرا ہے، دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں، نیچے آبادیاں ہیں، دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں، نیچے سمندر ہے، دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں۔ جب جنگل ختم ہو گئے، صحرا ختم ہو گئے، جب دریا ختم ہو گئے، جب سمندر ختم ہو گئے، اب بلند و بالا پہاڑ آ گئے۔ پہاڑوں کا چکر کاٹ کر کلین اصحاب کاف کے غار کے دروازے کے سامنے اتر گئی۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، بہت جلدی کر رہا ہوں بابا جی، بہت جلدی کر رہا ہوں، توجہ ہے۔ اپنے ٹائم سے بھی ٹائم بچانا چاہتا ہوں، توجہ ہے، کیونکہ مجھ سے سینئر ہیں، بڑے ہیں، توجہ ہے۔ اصحاب کاف کے دروازے کے سامنے کلین اتر گئی، توجہ ہے، کلین اتر گئی۔ یہ ویسے ہمارا ایک دستور بن چکا ہے، ایک بندہ جب لیٹ ہو جاتا ہے، پھر جب وہ پڑھتا ہے، پھر چہم گوئیاں شروع ہو جاتی ہیں، توجہ ہے۔ اصحاب کاف کا غار والا دروازہ بند، پتھر۔ اب جو ساتھ تھے نا میاں صاحب، وہ دیکھتے ہیں بلند و بالا پہاڑ ہیں، ہم کہاں آ گئے؟ اے علی، ہم کہاں آ گئے؟ امیر کائنات کہتے ہیں یہ اصحاب کاف ہیں، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہیں، اللہ کے معجزات میں سے معجزہ ہیں، توجہ ہے، اللہ کے عجائبات میں سے ایک عجوبہ ہے، ان پہ سلام کرو۔ ہاں ہاں ہاں، پھر کہتے ہیں ہم علی جیسے ہیں، آئے ہائے ہائے، پھر کہتے ہیں ہم علی جیسے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم علی جیسے ہیں۔ مولا کائنات نے کہا یہ اصحاب کاف ہیں، یہ یکتا پرست تھے، ان کا بادشاہ بت پرست تھا۔ وہ شہر میں جب بندہ داخل ہوتا، یہ سجدہ کراتا، شہر سے جو نکلتا یہ سجدہ کراتا۔ یہ یکتا پرست تھے، وعدہ اللہ شریک کو ماننے والے تھے، انہوں نے شہر کو چھوڑ دیا۔ جب شہر کے باہر آئے، ایک بکریاں چرانے والا مل گیا، اس کو دعوت اسلام دی، وہ نہ مانا، اس کا ایک کتا تھا جو پیچھے چل پڑا۔ بولنا، بہت جلدی کر رہا ہوں، میں اپنے انداز سے زیادہ تیز پڑھ رہا ہوں، میرے بھائی جانتے ہیں میں اپنے انداز سے زیادہ تیز پڑھ رہا ہوں، توجہ ہے۔ یہ کتا پیچھے چلا، اب ایک میرے جیسا اس نے پتھر اٹھایا، کتے کو مارا، کوتا پیچھے اٹھا، یہ آگے چلے، کوتا پھر پیچھے، اب تھوڑا چلے، پھر پتھر اٹھایا مارا، کوتا پیچھے، یہ آگے چلے، پھر کوتا پیچھے۔ جب تیسری بار پتھر اٹھایا نا، اب کتے سے رہا نہ گیا، عرش کی طرف منہ کر کے کہتا ہے دیلنے والے ذرا زبان تو دے۔ آہا ہا ہا ہا، توجہ ہے، گل اس بندے نال جس بندے دے دل تے ولائی علی دے ڈیرے نے، دوسرے بندے نال گل ہی نہیں، توجہ ہے۔ جب پتھر اٹھایا، زبان ملی، کہتا ہے مارو نہیں، مجھے وفادار پاؤ گے۔ آئے ہائے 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 ہائے، اب تاریخ کہتی ہے یہ اصحاب کاف یا چھ ہیں یا سات ہیں، یہ جہاں جہاں جائیں گے کتا بھی جائے گا۔ کتا اشرف المخلوقات نہیں، انسان اشرف المخلوقات ہے۔ یہ اصحاب کاف جہاں جائیں گے کتا ساتھ جائے گا۔ یہ غار میں ہے تو کتا غار میں ہے، یہ جنت میں ہے تو کتا جنت میں ہے۔ پھر انسان، تجھے سمجھ نہیں آ رہی، یہ اصحاب کاف کے کتے سے درس لے لے جو اشرف المخلوقات نہیں، تو اشرف المخلوقات ہے۔ ایک کتا اپنے مالکوں سے وفا کر کے جنت جا سکتا ہے، انسان 14 سے وفا کر کے جنت نہیں۔ آئے ہائے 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 ہائے، توجہ ہے، بہت جلدی کر، بہت جلدی کر، توجہ ہے۔ اب کہا سمجھ آ گئی یہ کون ہے، تعارف چھوڑ دیا جی، بار بار اشارہ ہو رہا ہے، توجہ ہے، تعارف چھوڑ دیا صحاب کاف کا، مگر ایک جو مین تعارف ہے وہ کراتا ہوں۔ جناب عیسیٰ کے دور
سے بعد میں جب عیسیٰ چلے گئے، اس دور سے لے کر سرکار کے دور تک 600 سال بنتا ہے۔ یہ اس وقت کا واقعہ ملک صاحب، جب یہ سم گئے نا تو میرے سرکار رحمت للعالمین نبی محمد مصطفیٰ کا ظہور ہوا زمانے میں 17 ربیع الاول کو، اللہ کے حکم سے اٹھے، اللہ نے کہا میری توحید کو مانتے ہو، اب زمانے میں وہ آ گیا ہے جس کے لیے تمہیں سمایا ہے، اس کی رسالت کا اقرار کرو۔ انہوں نے پڑھا محمد رسول اللہ، اشہاد انا محمد رسول اللہ، پھر نیند آ گئی، ابھی تک سوئے ہوئے ہیں، پتہ چلا اللہ والے بھی ہیں رسول والے بھی ہیں، اسی لیے تو غار پہ نبی نے علی کو بھیجا کہ یہ اللہ والے بھی ہیں یہ رسول والے بھی ہیں، اب علی تم جاؤ تاکہ یہ علی والے بھی بن جائیں۔ توجہ ہے، سمے ہوئے، اٹھیں گے کب؟ جب میرے بار میں مولا کا ظہور ہو جائے گا، اور یہ 313 میں موجود ہیں، محنت سنا کرو، توجہ ہے، 313 میں یہ موجود ہیں۔ اب علی مرتضیٰ نے کہا سلام کرو، لو جی بات تمام، پہلے بزرگ ملک صاحب چلے، کہا السلام علیکم یا صحابہ کاف، جواب نہیں ملا، دوسرے بزرگ چلے السلام علیکم یا صحابہ کاف، جواب نہیں ملا، تیسرے بزرگ چلے السلام علیکم یا صحابہ کاف، جواب نہیں ملا، چوتھے بزرگ چلے السلام علیکم یا صحابہ کاف، جواب نہیں ملا۔ اب علی مرتضیٰ چلے، وہ کل ایمان، ساتھ صاحب ایمان، سلیمان محمدی، علی مرتضیٰ غار کے دروازے پہ آ کے بواز بلند کہتے ہیں السلام علیکم یا صحابہ کاف، اٹھ کے کہتے ہیں وعلیکم السلام امیر المومنین علی ابن ابی طالب۔ توجہ ہے، بہت مہربانی، توجہ ہے، السلام علیکم یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب امام المتقین قاتل المشرکین۔ اب ولایت کا اقرار ہو گیا، علی مرتضیٰ نے کہا چلو کام تمام ہو گیا، مدینے چلتے ہیں، ممبر گواہ ہے، محمد مصطفیٰ مسجد میں بیٹھ کر سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ توجہ ہے، اب کلین پھر واپس، پورے مدینے کا چکر کاٹا، پورے مدینے کا چکر کاٹ کے سرکار کے قدموں میں اتر گئی، جس جملے کے لیے محنت کر رہا ہوں، اے علی میں تجھ جیسا ہوں تو مجھ جیسا ہے، اے علی میں تجھ جیسا ہوں تو مجھ جیسا ہے، اگر یہ جملے ذہنوں میں رہ گئے فضائل کی معراج ہو جائے گی، میں تجھ جیسا ہوں تو مجھ جیسا ہے۔ اب اتر گئے، چار بندے کھڑے ہو گئے، سرکار کہتے ہیں تم نے فضا کا سفر کیا، تم نے ہوا کا سفر کیا، بندہ ہوائی جہاز کا سفر کرے بہت خوش ہوتا ہے، تو جو ہوا میں اڑے، بولو جو ہوا میں اڑے اسے تو خوش ہونا چاہیے۔ سرکار کہتے ہیں تمہارے چہرے پریشان ہیں، کیا بات ہے؟ کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم نے اصحاب کاف کی زیارت کی، میں نے بھی سلام کیا، جواب نہیں ملا، دوسرے نے کہا میں نے بھی سلام کیا، جواب نہیں ملا، تیسرے نے کہا میں نے بھی سلام کیا، جواب نہیں ملا، چوتھے نے کہا میں نے بھی سلام کیا، جواب نہیں ملا، یا رسول اللہ علی نے سلام بھی کیا، علی کو جواب بھی ملا، آئے ہائے ہائے، علی نے سلام بھی کیا، علی کو جواب بھی ملا، اے رحمت للعالمین پوچھنا چاہتے ہیں ہمارے سلام کا جواب کیوں نہیں ملا، ہمارے سلام کا جواب کیوں نہیں ملا۔ اب جو علی والے بیٹھے ہیں، جو مچلنا چاہتے ہیں، ان کے لیے جملہ پڑھنا چاہتا ہوں، نبی مسکرا کے کہتے ہیں یہی تو میں تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں، وہ یا کسی نبی سے بولتے ہیں یا نبی جیسے سے بولتے ہیں۔ دعا مل گیا، یہی تو میں تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں، وہ یا نبی سے بولتے ہیں یا نبی جیسے سے بولتے ہیں، یہی تو میں تمہیں کہتا ہوں، علی مجھ جیسا ہے، میں علی جیسا ہوں، نہ تم علی جیسے ہو نہ علی تم جیسا ہے۔ دنیا سمجھی نہیں، دو دے دو بن طالب دعا، چیلم دے دن نے، آدھ رات دے ویلے، زمانے دا کمینہ تے بداماش میرے غیور امام نو پیاندے سجاد تیریاں قیداں مک گئیں، اس تو وڈا مصائب ہی کوئی نہیں، ہائے تیرے وس دی رون مقدر دے، سجاد تیریاں قیداں مک گئیں، تیری اپنی مرضی وطن تے ونجے، تیری اپنی مرضی شام چ رویں، میں تینوں آزاد پیا کرنا۔ جس ویلے آکھے نا میں آزاد پیا کرنا، بھائی افضل جی غیرت دے قرآن دی رات ودھ گئی، رو کے فرمیندے نے کمینہ میں کوئی تیرا پابندہ،
ਹਾਏ ਅੱਜ ਰੁਕੋ ਮੈਨ ਅੱਲਾ ਸਵਾਏਗਾ ਮੈਂ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਕੋਈ ਗਮ ਨਹੀਂ ਵੇਖੂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਪਾਬੰਦ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਪਾਬੰਦ ਹਾਂ। ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਆਪਣੇ ਸਪਾਹੀ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਕੁਰਸੀ ਗਹਿੰਦਾ, ਸਜਾਦ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਖੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਕੁਰਸੀ ਆ ਗਈ, ਇਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਸਰਾਰ ਕਰਦਾ ਪੀਰ ਗੁਲਾਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਸਜਾਦ ਕੁਰਸੀ ਦਬੋ, ਸਜਾਦ ਕੁਰਸੀ ਦਬੋ। ਇਹ ਕੁਰਸੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੈਰਤ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਰਾਤ ਵੱਧਦੀ। ਹਾਏ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਸਰਾਰ ਕੀਤਾ ਉਸਨੇ, ਸਜਾਦ ਕੁਰਸੀ ਦਬੋ, ਸਜਾਦ ਕੁਰਸੀ ਦਬੋ, ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਢੀ ਰੋਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਵਸਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਗਈ ਔਰ ਇਮਾਮ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੈ ਕੋ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਹਾਇਓ ਈ ਜਾਤੇ ਦੇ ਮੈਂ ਕੋ ਕੁਰਸੀਆਂ ਦੇਂਦਾ ਏ ਕਈਆਂ ਓਏ ਥਾ ਕਈ ਗੰਟੇ, ਹਾਏ ਓਏ ਥਾ ਕਈ ਗੰਟੇ, ਪਾਬੰਦ ਥੀ ਕੇ ਮੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਖੜੀਆਂ, ਕਰ ਲੈ ਮਾਤਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਓਏ ਥਾ ਕਈ ਗੰਟੇ ਪਾਬੰਦ ਥੀ ਕੇ ਓ ਮੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਖੜੀਆਂ, ਤੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋ ਹਾਇਓ ਆਹਦੀ ਹਾਈ ਤੇ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਬੋ ਥੱਕ ਪਈਆਂ, ਓ ਮੈਂ ਕੋ ਗੋੜਿਆਂ ਨਾਲ, ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਜੁਮਲੇ, ਓ ਮੈਂ ਕੋ ਗੋੜਿਆਂ ਨਾਲ ਵਜੇਂਦੇ ਰੇ ਓ ਮੇਰੀਆਂ ਜ਼ਖਮੀ ਤਲੀਆਂ, ਆਖਰੀ ਵਹਿਣ ਤੇ ਤਲਬੇ ਦੁਆ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਖੜ ਨਹੀਂ ਸੰਗਦੀ, ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਵਰਮ ਬਣ ਗਏ, ਬਸ ਜ਼ਦਾਰੋ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਕੈਦਾਂ ਲਹਿ ਗਏ ਜ਼ੰਜੀਰ, ਨਾ ਸੌਖੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਮੁੱਕੀਆਂ ਨਾ ਸੌਖੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲੱਥੇ, ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰ ਇੱਕ ਬੰਦ ਪੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਲੱਥਾ ਤੋਕ ਬਿਮਾਰ ਦੀ ਗਰਦਨ ਚੂੰ ਕਰ ਲੈ ਮਾਤਮ, ਤੇ ਪੂਰੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਓ ਮਰ ਮਰ ਕੇ ਕੈਦ, ਹਾਏ ਓ ਮਰ ਮਰ ਕੇ ਕੈਦ ਦੀ ਵਾਸ਼ਤ ਚੋਂ ਥੇ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਆਜ਼ਾਦ, ਤੇ ਭਈਆ ਦੀ ਸਜਾਦ ਦੀ ਫੁੱਫੀਆਂ ਤੇ ਆਈ ਬੈਣ ਸਕੀਨਾ ਯਾਦ, ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਓ ਕਿਨ ਗਈਏ, ਹਾਏ ਓ ਕਿਨ ਗਈਏ, ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਦੀ ਆਈ ਓ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ, ਆਖਰੀ ਵਹਿਣ ਦੇ ਤਲਬੇ ਦੁਆ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਕੈਦਾਂ ਮਿਲ ਗਏ ਮਾਮਲ, ਤ੍ਰੈ ਮਾਮਲ ਸਜਾਦ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਉਸ ਚੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਇੱਕ ਰਸਤਾ ਸਿੱਧਾ ਮਦੀਨਾ ਇੱਕ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਮਦੀਨਾ, ਸਜਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਕਿਹੜੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਵੈਸੋ, ਅਜਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਇੱਕ ਮਾਮਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਖੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ, ਵੇ ਸਜਾਦ ਉਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਟੁਰਿਆ ਜਿੱਥੇ ਦਰਦਾਂ ਮਾਰੀ ਸਮ ਗਈ ਹੈ, ਹਾਏ ਜਿੱਥੇ ਦਰਦਾਂ ਮਾਰੀ ਸਮ ਗਈ ਹੈ, ਬਸ ਜ਼ਦਾਰੋ ਗਰੀਬਾਲਾ ਕਬਰਸਤਾਨ, ਤ੍ਰੈ ਮਾਮਲ ਰੁਕ ਗਏ, ਮਾਮਲ ਅਜਾ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਮਾਮਲਾਂ ਤੂੰ ਇੰਜ ਜਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਗਾਜ਼ੀ ਜ਼ੀਨ ਤੂੰ ਜਣੀਆ, ਕਮਰ ਝੁਕੀ ਹੋਈ ਸਜਾਦ ਬਹਿਣ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਜਾਏ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਜਿੱਕੀ ਜਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਏ, ਆ ਕੇ ਕਬਰ 'ਤੇ ਇੰਜ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਤਸ਼ਹੁਦ ਚਬਾਉਂਦਾ ਏ, ਦੋ ਦੁਰ ਕੱਢ ਕੇ ਕਬਰ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਪਿਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਦੁਰ ਮੈਂ ਸ਼ਿਮਾਰ ਕਰ ਲੈ ਮਾਤਮ, ਹਾਇਓ ਗਿਨ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗਮ ਖਾਰੇ, ਹਰ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਓ ਬਾਈਵਾਲ ਰਹੀਏ ਵੋ, ਤੇਰਾ ਆਬਦ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰੇ, ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਕੀਨਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲੈ ਗਏ, ਕੈਦਾਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਵਤਨ ਤੇ ਪਿਆ ਬਹਿਣਾ, ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਵੇ ਸਜਾਦ ਸ਼ਾਲਾ ਵਤਨ ਨਸੀਬ ਹੋ ਵੀ, ਓ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਵਤਨ ਦਾ ਨਾਮ ਸ਼ਾਮੇ।